السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دنيا همارا مكتب ہے. دنيا همارا مكتب ہے. یہ علم عمل کا مرکز ہے. یہ علم عمل کا مرکز ہے. اسلام ہمارا مذہب ہے. انسان بنائے جاتے ہیں.
مرکز ہے، یہ علم و عمل کا مرکز ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، ایمان ہماری دولت ہے، ایمان ہماری دولت ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، اسلام ہمارا مذہب ہے، ایمان ہماری دولت ہے، ایمان ہماری دولت ہے، یہ علم کی دولت پاتے ہیں، پہنچاتے ہیں، یہاں علم کی دولت پاتے ہیں، اسے گھر گھر تک پہنچاتے ہیں، اور خٹکے ہوئے انسانوں کو منزل کی راہ دکھلاتی ہے، اٹکے ہوئے انسانوں کو منزل کی راہ دکھلاتی ہے، منزل کی راہ دکھلاتی ہے، سب مل کے دعائیں کرتے ہیں، سب مل کے دعائیں کرتے ہیں، ہر شر سے حفاظت فرما دے، ہر شر سے حفاظت فرما دے، سب مل کے دعائیں کرتے ہیں، سب مل کے دعائیں کرتے ہیں، ہر شر سے حفاظت فرما دے، ہر شر سے حفاظت فرما دے، علم و عبادت دعوت خدمت گھر گھر میں تو پہنچا دے، علم و عبادت دعوت خدمت گھر گھر میں تو پہنچا دے، علم و عبادت دعوت خدمت گھر گھر میں تو پہنچا دے، علم و عبادت دعوت خدمت گھر گھر میں تو پہنچا دے، یا رب اس نظر بد سے بچا، یا رب اس نظر بد سے بچا، اے یہی ہم سب بندوں کی دعا، اے یہی ہم سب بندوں کی دعا، یا رب اس نظر بد سے بچا، یا رب اس نظر بد سے بچا، اے یہی ہم سب بندوں کی دعا، اے یہی ہم سب بندوں کی دعا، جو دینیات کے خادم ہے، جو دینیات کے خادم ہے، دے دونوں جہاں میں ان کو جزا، دے دونوں جہاں میں ان کو جزا، جو دینیات کے خادم ہے، جو دینیات کے خادم ہے، دے دونوں جہاں میں ان کو جزا، دے دونوں جہاں میں ان کو جزا، دینیات ہمارا مکتب ہے، دینیات ہمارا مکتب ہے، یہ علم و عمل کا مرکز ہے۔